अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ मकाला और मज़मून में क्या फ़र्क है। यकीन रखें, एक बार जब आप इस वीडियो को देख लेंगे फिर ज़िंदगी भर के लिए आपको याद हो जाएगा कि मकाला क्या है और मज़मून क्या है। फिर कभी किसी से पूछने की ज़रूरत ही महसूस नहीं होगी। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। पहले बात करेंगे मज़मून की। मज़मून क्या है? तो मज़मून के में सब लोग जानते हैं कि मज़मून क्या होता है। किसी मुतय्यन मौजू पर अपने ख़यालात और जज्बात व एहसासात का तहरीरी इजहार मज़मून कहलाता है। देखिए, अभी मैं सिर्फ पढ़ रहा हूँ, बता नहीं रहा हूँ, समझा नहीं रहा हूँ, अपनी तरफ से कोई बात नहीं कह रहा। किसी मौजू पर कोई ख़ास मौजू ले लिया मैंने, उस मौजू पर मेरे क्या ख़यालात हो सकते हैं, मेरे क्या जज्बात और एहसासात हो सकते हैं, अगर उन्हीं का तहरीरी तौर पर इजहार किया मैंने तो वो मज़मून कहलाया। मज़मून में मतलब किसी भी उन्वान पर, किसी भी मौजू पर मज़मून लिखा जा सकता है। मज़मून सियासी भी हो सकता है, समाजी भी हो सकता है, और भी बहुत सारी किस्में हैं मज़मून की। तो मज़मून में क्या होता है कि इंसान पूरी दलील के साथ, याद रखेंगे, पूरी दलील के साथ किसी वाक़े, किसी मौजू को इस तरह पेश करे कि उसमें तशनगी बाकी न रहे। मतलब ये है कि उसमें जो मालूमात मिलनी चाहिए वो लगभग वो मालूमात मिल जाए, तब वो मज़मून कहलाता है। अब मज़मून लिखने वाले तो बहुत सारे हैं। एक 5वें दर्जे का बच्चा है वो मज़मून लिखेगा, और एक 10वें दर्जे का है, दर्जा दहूम का बच्चा है, वो मज़मून लिखेगा। दोनों में फ़र्क होगा। इसी तरह लिखने वाले भी जो होते हैं मज़मून निगार, उनके दरमियान भी फ़र्क है। ये फ़र्क कैसा है कि ज़ाहिर सी बात है, सबका अपना अपना मेयार होता है, इल्मी मेयार होता है, और वो अपने उस इल्मी मेयार के मुताबिक ही मज़मून लिखते हैं। तो मज़मून में क्या है, जो कुछ मैंने सोचा, जो कुछ मेरे दिल के अंदर चल रहा है, वो सब कुछ मैंने लिख दिया, ये मज़मून कहलाया बस। लेकिन ऐसा नहीं है कि मज़मून में हम कोई ख़याली बात ला दें, ऐसी बात कोई आ जाए उसमें जिसकी कोई दलील ना हो, फिर वो मज़मून नहीं कहलाएगा। तो उसमें जो बातें हों वो बातें दलील के मुताबिक हों और उसकी कोई ना कोई दलील मिले। तो यहाँ ये कहा जा सकता है कि मज़मून में हम सिर्फ क्या करते हैं कि पुरानी जो मालूमात है उन सभी मालूमात को इकट्ठा करते हैं। इकट्ठा करने के बाद थोड़ा बहुत अपना मिलाकर उसको पेश कर दिया, वो मज़मून कहलाया। मज़मून आम तौर पर लिखने के लिए होता है, किसी स्टेज पर, किसी डाइस पर उसको पढ़ने के लिए नहीं इस्तेमाल किया जाता, वो लिखने में इस्तेमाल होता है। तो मज़मून में ज़ाहिर सी बात है, जब लिखने के लिए इस्तेमाल होगा तो मज़मून में जो अल्फाज इस्तेमाल किए जाएंगे वो बेहतरीन होंगे, लिखने का तरीक़ा होगा वो बहुत ही निखरा हुआ होगा, क्योंकि वहाँ वक्त मिला उनको कि वो सोच कर अच्छे अच्छे अल्फाज का इंतखाब करके उन्होंने कोई चीज़ तैयार की। ज़ाहिर सी बात है खूबसूरत लगेगी वो। अब बात करते हैं मकाला। मकाला क्या है? मकाला कहते हैं इंसान अपने जज्बात व एहसासात को पेश करे। ये तो मज़मून में भी आपने पढ़ लिया। उसमें सिर्फ़ एक चीज़ जोड़ दें आप कि उसमें उसकी तहक़ीक़ भी शामिल हो। तहक़ीक़ यानी उसका रिसर्च भी शामिल हो, तब वो मकाला कहलाएगा। मज़मून में रिसर्च नहीं होता है, तहक़ीक़ नहीं है मज़मून में, लेकिन मकाले में तहक़ीक़ है। क्यों है? मकाला जब होता है, मकाला जो कहते हैं, मकाला को लोगों के सामने पेश किया जाता है। मकाले की तारीफ़ आप सुन लें। निगारिस्तान एक किताब है, उसके सफ़ा नंबर 357 में है। मकाला के लग़वी मानी बात या गुफ्तगू के हैं। इस्तिलाह में किसी ख़ास मौजू पर इल्मी व तहक़ीक़ी अंदाज़ में तहरीरी इजहार को मकाला कहा जाता है। फिर से यहाँ देख ले, इल्मी व तहक़ीक़ी
انداز میں، تحقیقی یعنی اس کے اندر تحقیق ہو، ریسرچ ہو، آپ نے کچھ نیا کیا ہو اس میں۔ مضمون میں آپ نے کچھ نیا نہیں کیا تھا، تحقیق میں آپ کو کچھ نیا کرنا پڑے گا۔ تحقیق میں آپ جو معلومات دوسروں تک پہنچائیں گے نا، وہ بالکل چونکانے والی معلومات ہوں گی۔ مقالے میں سنجیدہ اور عالمانہ بحث ہوتی ہے، یہ عام قارئین کے لیے نہیں بلکہ خاص لوگوں کے لیے لکھا جاتا ہے۔ اب کسی نے مقالہ لکھا، مقالہ یہ ہے کہ تعلیم کی اہمیت، اور اسے کسی سیمینار میں مطلب اس کو سنانا ہے، پڑھنا ہے، تو وہاں پر ظاہر سی بات ہے یہ سب کے لیے تو نہیں ہوا، خاص لوگوں کے لیے ہوا، اور وہ بھی ایسے لوگ جن کا علمی معیار اس طرح کا ہو، جو اس مقالے سے لگاؤ رکھتے ہو، تو ان کے لیے مقالہ لکھا گیا۔ مقالے میں کسی بات کے ثبوت کے لیے باقاعدہ حوالے دیے جاتے ہیں اور ان پر مدلل بحث کر کے نتیجہ اخذ کیا جاتا ہے، یعنی وہاں بھی دلیل ہے، بغیر دلیل کے تو نہیں۔ ہم نے جو تحقیق کی ہے وہ تحقیق بغیر دلیل کے تو کام نہیں کرے گی، اس میں دلیل لازمی ہے۔ آگے دیکھیں، مقالہ اس رپورٹ کو کہتے ہیں جس سے کوئی محقق اپنے تحقیقی کام کو تکمیل کے بعد پیش کرتا ہے، بس یہی سمجھ لیں۔ کوئی محقق ہے، اس نے تحقیق کیا، ریسرچ کرنے کے بعد کیا نتیجہ اس کو ملا، تو وہ جو بھی نتائج مطلب حاصل ہوئے، وہ جب دوسروں کے سامنے پیش کرتا ہے وہ مقالہ کہلاتا ہے، جبکہ مضمون کے ساتھ ایسی بات نہیں ہے۔ اب مضمون اور مقالہ یہ دو چیزیں ہیں، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ لوگ ان میں فرق نہیں کر پاتے۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے ابھی تک جتنا سنا ہے اس سے بہت کچھ آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ مضمون اور مقالہ میں کیا فرق ہے۔ مضمون میں تحقیق نہیں ہے، پچھلی باتوں کو نئے انداز میں پیش کر دیا، مضمون ہے، لیکن مقالے میں کیا ہے کہ ہم نے کوئی تحقیق کی ہے، تو وہ مطلب اس میں کیا ہے، وہ مطلب تحقیق جو میں نے کی تو وہ مقالہ کہلایا، اور اس کو سنانے کے لیے گفتگو، یاد رکھیں مقالہ کا مطلب ہی ہوتا ہے گفتگو، یعنی لوگوں کے سامنے بات کرنا، ڈائس پر آ کر سنانا۔ یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ مضمون صرف لکھنے کے لیے ہوتا ہے، لیکن مقالہ لکھنے اور پڑھنے دونوں کے لیے ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے مضمون جتنا لمبا ہو، مقالہ بھی اتنا ہی لمبا ہو۔ اصل اہمیت دونوں کے درمیان اختلاف مزاج کی ہے۔ یوں کہہ لیں کہ عام طور پر دونوں طرح کے نثر پاروں کو آج کل کے لوگوں نے گھٹمٹ کر دیا ہے، مطلب ملا دیا ہے۔ لوگ یہ نہیں سمجھ پا رہے ہیں کہ اس میں مضمون کون ہے، مقالہ کون ہے۔ سوال تو بن رہا ہوگا آپ کا کہ پھر کسی کی شاعری پر جو مضمون لکھا جاتا ہے وہ کیا ہے؟ وہ مطلب اس کو مضمون کہیں گے یا مقالہ کہیں گے؟ جیسے کوئی ادبی رسالہ ہے، اس میں جو کچھ شائع ہوا اس کو کیا کہیں گے؟ تو اس کو مضمون کہیں گے، کیونکہ جو کچھ اس کے اندر پیش کیا گیا ہے نا، وہ صرف اس کی پیداوار نہیں ہے، اس میں مطلب بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جن کی مدد لی گئی، اور وہاں پر یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ مدد تو مقالے میں بھی لی گئی، لیکن مقالے میں ہم نے کچھ نیا دیا ہے، بالکل نیا دیا ہے۔ مضمون میں ایک ہی موضوع پر بہت ساری باتیں ہو سکتی ہیں، مقالے میں ایسا نہیں ہے۔ بالکل اسی طرح جو مضمون اور انشائیہ میں فرق ہے۔ مقالہ اگر 10 قلمکار اگر مقالہ لکھیں گے، ان کو ایک موضوع دیا جائے گا، سب کی تحقیق الگ الگ ہوگی، لیکن مضمون اگر ایک دیا جائے تو ان میں موضوع جو ہوگا نا، وہ اکثر لوگوں کا مل جائے گا۔ تو تحقیق اگر شامل ہو تو مقالہ ہے۔ دو چیز یاد رکھیں گے، مقالہ گفتگو کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، یعنی جس کو پڑھا بھی جائے، لکھا بھی جائے، اس کو مقالہ کہیں گے، اور جس کو صرف لکھا جاتا ہے اس کو مضمون کہیں گے۔ کسی مضمون کے اسٹیج پہ نہیں پڑھا گیا، کسی سیمینار میں مضمون کو نہیں پڑھا جاتا ہے، سیمینار میں مقالے پڑھے جاتے ہیں، تو اس کو پڑھا بھی جاتا ہے، لکھا بھی جاتا ہے، اور اس میں تحقیق شامل ہوتی ہے۔ بس یہی فرق ہے۔ امید آپ نے سمجھ لیا ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ سبھی لوگوں کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ اللہ حافظ۔